बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात, कैसे हैं आप? अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश व खुर्रम रखें। हमारे स्मार्ट सिलेबस टेस्ट सेशन 2 में एक बड़ा अहम मज़मून शामिल है, वालिदैन के साथ सलूक। किताब में इसका मटीरियल बेटा बहुत कम है, मैं आज आपको कुछ थोड़ा सा बढ़ा के बताऊंगा। इसको बहुत अच्छे तरीके से सुन लें, नोट कर लें, और क्योंकि ये सिलेबस जो आपके क़वाइदुल इंशा में दिया हुआ है ना, ये तो आई थिंक 1 पेज से या 1.5 पेज से ज़्यादा नहीं है, लेकिन हम लोगों ने इसको बढ़ाना है। आपकी शीट जो सिंगल शीट आपको एकेडमी से मिलती है, वो कम से कम 2 शीटें तो मुकम्मल होनी चाहिए। इससे बढ़ के आप लिखेंगे तो वो आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो मैंने यहाँ पे बोर्ड पे आपके सामने कुछ चीज़ें तहरीर कर दी हैं, ये जहाँ चाहें जैसे चाहें आप इसको ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो अब मैं आपको यहाँ से कुछ मज़मून का सिलेबस बता रहा हूँ, इसको ध्यान से सुन लें। स्टार्ट आप इस तरह से लेंगे, कोई एक ऊपर शेर लगा दें। मसलन यहाँ लिखा मैंने, दुनिया में की जिन्होंने माँ बाप की अताअत, दुनिया में पाई इज़्ज़त, उक़बा में पाई राहत। तो इस तरह एक शेर लिख के आप स्टार्ट ले लेंगे। शुरू करेंगे। वालिदैन औलाद के लिए अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत हैं। वालिदैन ही की बदौलत इंसान को क़ल्बी सुकून मिलता है। वालिदैन को अल्लाह ताला ने बड़ी अहमियत दी है। वालिदैन वाकई अहमियत और इज़्ज़त व कदर के काबिल हैं। ये वालिदैन ही हैं जो बच्चों की पैदाइश और तालीम में नाकाबिले बर्दाश्त तकालीफ़ का सामना करते हैं। माँ को बच्चे की पैदाइश के वक्त ज़िंदगी और मौत की कशमकश में मुब्तला होना पड़ता है। पैदाइश के बाद माँ को बच्चे की परवरिश के लिए बहुत सी तकालीफ़ों मसाइब से दो चार होना पड़ता है। बच्चे को तालीम व तरबियत के लिए बाप को बेशुमार तकालीफ़ का सामना करना पड़ता है। सुबह से लेकर शाम तक दर दर की ठोकरें खाना पड़ती हैं। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने वालिदैन को बहुत बुलंद मुकाम अता किया। कुरान पाक में इरशाद इलाही है, अगर माँ बाप बूढ़े हो जाएं तो उन्हें उफ़ तक ना कहो। यानी कि बुढ़ापे में जाके इंसान जो है उसकी बातें आदतें बच्चों की तरह हो जाती हैं। तो अगर वालिदैन किसी वक्त गुस्सा कर ले, नाराज़ भी हो जाए, तो हमें उनके सामने ऊंची आवाज़ में नहीं बोलना, उनके आगे कोई उनकी बात पर कोई जवाब नहीं देना, उनके सामने कोई बदतमीज़ी को सख्त अल्फाज नहीं कहने। तो ये उफ़ है, ये नहीं है कि सिर्फ उफ़ नहीं कहना। एक जगह अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, और वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक से पेश आओ, हुस्ने सलूक करो भी, ठीक है। कुरान ने मुसलमानों को हुक्म दिया है कि वो अपने वालिदैन की खिदमत करें, इनके साथ अच्छे सलूक से पेश आएँ, उन्हें उफ़ तक ना कहें और ना उन्हें झिड़कें, बल्कि वालिदैन के साथ बड़ी नरमी और शफ़क़त से बात करें। वालिदैन का दिल नहीं दुखाना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को वालिदैन की खिदमत और अताअत का हुक्म दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद अपने माँ बाप की शफ़क़त से महरूम रहे। आपके वालिद हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी पैदाइश से पहले ही वफ़ात पा गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी चंद साल के थे कि माँ का साया भी सर से उठ गया। चंद साल तक हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का बेहद एहतराम करते थे, उनसे बड़ी शफ़क़त और मोहब्बत से पेश आते थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, माँ के कदमों तले जन्नत है। अब यहाँ माँ के कदमों तले जन्नत से मुराद माँ बाप की खिदमत है, उनका हुक्म मानना है, उनकी फर्मा बरदारी करनी है, माँ बाप की अताअत करनी है, तब हमें माँ के कदमों से जन्नत मिलेगी। मतलब जन्नत तक पहुँचने का रास्ता हमारे घर में मौजूद है। अगर माँ राज़ी है तो भी जन्नत मिलेगी, बाप राज़ी है तो भी जन्नत मिलेगी, और अगर इन दोनों की नाराज़गी है
تو پھر خدا نہ خواستہ دنیا بھی سیاہ ہے اور آخرت بھی تباہ ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ماں باپ کی خدمت اور اطاعت پر بہت زور دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، ایسا شخص ذلیل و خوار ہو، یہ الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ دہرائے، ایسا شخص ذلیل و خوار ہو جس کے گھر میں بوڑھے والدین ہوں، دونوں ہوں یا دونوں میں سے کوئی ایک زندہ ہو، اور وہ شخص ان کی خدمت سے محروم رہ کر جنت کھو بیٹھے۔ مطلب کیا ہے کہ والدین میں سے کوئی ایک بڑھاپے میں موجود ہے اور بچے ان کی خدمت کر کے جنت نہ پالیں، جنت سے محروم رہ جائیں، تو یہ ان کی بڑی بدقسمتی ہے۔ اس حدیث سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ والدین کی اطاعت کے بغیر جنت کا حصول ناممکن ہے۔ ماں باپ کی خدمت اور اطاعت کر کے ہی انسان جنت کا حقدار بنتا ہے۔ یہ بات بھی یاد رہے کہ ماں باپ کا ایسا کوئی حکم نہیں ماننا چاہیے جو اسلام کے خلاف ہو۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، باپ کی رضا میں اللہ کی رضا اور باپ کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہے۔ اب اس بات سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ ماں باپ کی رضا کتنی ضروری ہے۔ انسان کا فرض ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کی خدمت اور اطاعت کرے۔ ماں باپ ہماری پرورش اور تربیت کے لیے بہت سی تکالیف اٹھاتے ہیں، اس لیے ہمارا بھی فرض ہے کہ ہم اپنے ماں باپ کی خدمت میں کوئی کسر باقی نہ چھوڑیں۔ ماں باپ کی خدمت ہی سے انسان دنیا اور دین میں کامیاب ہوتا ہے۔ جو لوگ ماں باپ کی خدمت سے محروم رہتے ہیں وہ کبھی فیض نہیں پاتے، وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے، ان کی دنیا بھی برباد ہوتی ہے اور آخرت بھی۔ تو یہاں پہ ایک شعر میں آپ کو سنا رہا ہوں، نوٹ کر لیجئے گا۔ جو خدمت نہ کی تو نے ماں باپ کی، جو خدمت نہ کی تو نے ماں باپ کی، تو پھر زندگی ہے تیری پاپ کی۔ یہاں پاپ سے مراد گناہوں بری ہے، تو پھر زندگی ہے تیری پاپ کی۔ ماں باپ کی خدمت کر کے ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشنودی حاصل کر سکتے ہیں۔ کامیاب زندگی کے لیے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشنودی اور رضا حاصل کرنا بہت ضروری ہے۔ اللہ اور اس کے رسول کی خوشنودی ماں باپ کی خدمت اور اطاعت کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتی۔ جو لوگ اپنے والدین کی خدمت اور اطاعت کرتے ہیں وہ بلند مرتبے حاصل کرتے ہیں۔ مثالیں بے شمار موجود ہیں۔ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے بزرگ ہیں، انہوں نے ماں کی خدمت اور اطاعت کی بدولت ہی بلند مقام حاصل کیا۔ اسی طرح آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں حضرت علقمہ صحابی رسول، ماں کے نافرمان، لیکن آخری وقت جو تھا ان پہ بہت مشکل تھا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا نہیں فرمائی جب تک ان کی والدہ نے ان کو معاف نہیں فرمایا۔ تو یہ تمام باتیں، ان تمام چیزوں سے پتہ چلتا ہے کہ ماں باپ کی خوشی ہی اصل بات ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ان کا ہر حکم مانیں، ان کے ساتھ ادب و احترام اور شفقت اور محبت سے پیش آئیں، ماں باپ کی تمام ضروریات پوری کریں، جو وہ حکم دیں اس پر خوشی خوشی عمل کریں۔ ایک ماں باپ 5-6 بچوں کی پرورش کرتا ہے، ان کی تمام زندگی کی ضروریات کو پوری کرتے ہیں، تعلیم، زمانہ، معاشرے میں اونچ نیچ ہر چیز کو وہ مینج کرتے ہیں، انسان کو اچھائی برائی کرنا سکھاتے ہیں، معاشرے کی سختیوں سے بچاتے ہیں، پریشانیوں سے بچاتے ہیں، اور وہی 5-6 بچے جب ماں باپ بوڑھے ہوتے ہیں تو وہ ایک ماں باپ کو سنبھال نہیں سکتے۔ کتنی افسوس کی بات ہے۔ آج ہمیں اس بات کی ضرورت ہے بچے کہ ہم لوگ اپنے اسلامی معلومات سے، اپنے دین و آخرت، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، آپ کے اسوہ حسنہ، قرآن کے ارشادات پر عمل کرتے ہوئے اپنے والدین کی دل و جان سے عزت کریں۔ اگر آج ہم ان کی عزت کریں گے، ماں باپ کی قدر کریں گے، تو بیٹا دنیا بھی کامیاب اور آخرت میں بھی عزت ملے گی۔ آج ہم کسی کی قدر کریں گے، اپنے ماں باپ کا ادب و احترام کریں گے، ماں باپ کا حکم مانیں گے، ان کی تابعداری کریں گے، ماں باپ کے تابع فرمان رہیں گے، تو کل کوئی ہمیں بھی سمجھنے والا ہوگا، کوئی ہماری بات بھی ماننے والا ہوگا۔ یہ مضمون آپ کا میں نے تھوڑا سا بڑھا دیا ہے، تو اس کو آپ لوگوں نے بہت اچھے طریقے سے تیار کر لینا ہے، اور کوشش کریں اگر مزید مٹیریل آپ کے پاس ہے تو وہ اس میں آپ ڈال سکتے ہیں، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، شعر و شاعری سے ذرا پرہیز کرنا ہے۔ مثلا میں نے پورے مضمون کے اندر آپ کو صرف 1 یا 2 شعر جو ہیں وہ
دیے ہیں۔ تو ہاں، حدیث اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان اور ارشاد ربانی، اللہ تعالیٰ کے ارشادات جو ہیں، جو قرآنی فرمان ہیں، وہ آپ لکھ سکتے ہیں۔ اور کہیں بھی مضمون میں آپ نے ہیڈنگ نہیں بنانی، ٹھیک ہے؟ مثلاً فرمان نبوی ہے نا، تو اس کو مارکر سے ہائی لائٹ کر لیں اور اس کے سامنے لکھنا شروع کر دیں، ٹھیک ہے؟ اور ارشاد ربانی ہے تو اس کے سامنے اس کا ترجمہ لکھ لیں، کوئی الگ سے ہیڈنگ نہیں بنانی۔ اور جیسے پچھلے پیپرز میں کچھ بچوں نے ایسا کیا ہوا تھا، تو مضمون جو ہے وہ پیراگراف کی شکل میں ہوگا، اور کم از کم آپ کا مضمون 4 سائڈڈ ہونا چاہیے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہ حافظ۔